أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. در بلا قدرت نے ایک نئی ویڈیو گھن کے جی سر دوست سب تو سر براج کے آتے ہیں درد بلاؤں نے خدمت جا کرے اس کو آج جڑی ویڈیو میں گھن کے آیا جی کہ اس مشین سیل دی ویڈیو جی کہ یہ مشین سیل کرنی کوئی بھی دوست کھڑنا چاہے تو جناب وہ پہلے ویڈیو پوری ویک گنے کہ دوسرا مشین موقعے پہ آن کے چلا کے پسند کر کے تو مشین نہ سودا کر گئے نے کیونکہ بعد ہی دوستو بات کوئی دوست ہی نہ آکھے کہ مشین جڑا جی او غلط ہے مشین ٹرائی مارے پورا اپنا ٹرائل کرے اتھے آ کے تے اس تو بعد مشین خریدے تے نمبر جڑا او میں اگے دے دے سا جی دوست رابطہ کر سکتے ہیں اور لیکن ایک گل جیڑی جی ہوں کیونکہ گنم نے دینا تو ہوں اگر کوئی دوست کہنا چاہے کیونکہ ٹرائل اگر دوست کر دوست کرنا تو وقت بے شک جڑا جی ہوں رابطہ کر دینا اگر گنم ختم ہو ایسی جس طرح تو وقت ظاہری گل ہے گنم کوئی نہ ہو سکی تو وقت ٹرائل تو نہیں ہو سکنا لیکن سودا اگر کوئی دوست بھی کرنا چاہے تو جی وہ کر سکنا تو دوست ویکھن گنم کٹائی ہونی پئی جی ای مشین جیڑی جی ای چچا دا بھائی ہے انہوں نے نیشنل نی مشین ہے سوئل نی سرگو دیال نی تے ای انہاں سیل کرنی جی تے کوئی بھی دوست کرنا چاہے تو او رابطہ کر سکنا نمبر سکرین تے چلنا پہ اسی اس نمبر تے دوستو رابطہ کر سکنا تے اس نی جیڑی ڈیمانڈ ہے جی ڈیمانڈ ہے نی جی 6.5 لاکھ روپے اس نے جڑی ہوں ڈیمانڈ پہ کرے نے وہ 6.5 لاکھ روپے کرنے پہ کوئی دوست بھی کہنا چاہے تو وہ فون تے رابطہ کر سکنا تو گل بالکل کلیئر ہے جی کہ جس دوست پسند ہے وہ سودا کر گئے کوئی دوست کیونکہ کل کوئی ایسا دوست یہ نہ آکھے کہ جی مشین غلط ہے یا اس قسم کی کوئی چیز کہ ویڈیو بھی تک گئے جی تو اس تو بعد خود بھی آ کے بے شک اس کی ٹرائل گنے مشین چلائے گندم نے تے اس تو بعد جڑا جی وہ اپنا سودا کر گنے اگر مشین پسند ہے تو یہ ویڈیو سیل نہیں ویڈیو جی مشین نہیں ویڈیو کوئی تقریباً 20 منٹ نے لگ بھگ نہیں ویڈیو یہ دوست ویڈیو ویک گنن جس دوست خریدنی تے گندم ہی دوست ہے ویک گنن اس کافی لے لی گندم ویسے اچھی قد بہتر ہے گندم نا لے لی بہت زیادہ اس لے لی نے ہونے نہیں وجہ تو کوئی کلیر کسی جگہ تے کوئی تیلا ہے ایک ہاتھ گرنا کیونکہ لے لی جڑی وہ آپ جکڑا وا نہ کنکان دوستاں پتا تے اس وقت کوئی ایک ہاتھ تیلا جڑا جی وہ اگر ڈہ ونجے لیکن ویسے صفائی ماشاءاللہ بہت اچھی مشین تے مزید دوست باریک بینی نہ ویڈیو ویک گنان اور خود آن کے جی وزٹ کرن مشین چلائیں پسند ہوئے تو مشین میں سودا کر کے لیں یہ انہوں نے کہ مشین دیونی سیل کرنی تے نمبر جڑا وہ سکرین تے چلنا پہ اسی تے ریکویسٹ یہ ہے کہ جی یہ جڑا چینل ہے حیدر ولاگ سبسکرائب کرو اور ویڈیو دوستاں نال زیادہ تو زیادہ شیئر کرنی جی ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دینا تے ہن ایتھے تساں نوں وراہ منگنا جی اجازت ویڈیو کی پوری ویکھ گنی اللہ حافظ جی پاکستان زندہ باد.
ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਹੋਰ ਬਣੇ ਦਸ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਵੈਸੇ ਵੀਹ ਮਿੰਟ ਬਣਾਉਣੀ ਧਾਗਾ ਕੱਢੋ ਜੀ ਧਾਗਾ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਧਾਗਾ ਚਾਹੀਦਾ।